बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं कि एक बार फिर बाबुल मंदब में एक खौफनाक धमाका हुआ है, जिसके बाद तशवीशनाक खबरें आ रही हैं। किसकी जानिब से किसको तबाह किया गया, इसकी तमाम तर डिटेल, जबकि नाज़रीन स्टेट ऑफ हॉर्मज़ में दुनिया का पहला मुल्क कतर बन गया है टैक्स देकर अपने बहरी जहाज गुजारने वाला, इसकी तमाम तरह डिटेल। जबकि दूसरी तरफ एक और बड़ी और अहम तरीन खबर है, पाकिस्तान पर होने वाले हमलों की तमाम तर जो कच्चा छट्टा है वो अफगानिस्तान के इंटेलिजेंस चीफ ने खोल कर रख दिया है कि इन हमलों के पीछे कौन है। जबकि मिस्र में एक और बड़ा हमला हुआ है, मिस्र के हमले में किसका हाथ है, इसकी भी तमाम तरह डिटेल्स आपके साथ हम आज की व्लॉग में शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेज़ी से तब्दील हो रही है और मामलात खौफनाक शक्ल इख्तियार कर रहे हैं। इस वक्त ईरान और अमेरिका के दरमियान जारी जंग का बहुत सारे दुश्मन फ़ायदा उठाने की हद्दुल-वसा कोशिश कर रहे हैं। ईरान को बहाना बना के बहुत सारे लोगों ने अपने अपने हाथ साफ किए हैं जिसके साथ दुश्मनी थी उस पर। अभी रिसेंटली आपको पता है कि जो सऊदी अरब के ऊपर हमले हुए, इन हमलों में भी जो इराक है उसने कहा जी कि हमारा कोई हाथ नहीं था। ये एक सोचे समझे मंसूबे के तहत, एक प्लानिंग के तहत इराक और सऊदी अरब को लड़ाने की घरौनी कोशिश की गई है। जबकि नाज़रीन, अभी से थोड़ी देर पहले खबर ये आ रही है कि जो मिस्र की गैस तंसीबात हैं उनके ऊपर हमला हुआ है और वहाँ पे बड़े और खौफनाक धमाके हुए हैं। पहले मिस्र में एक जो अमेरिका का एलएनजी टैंकर था उसको निशाना बनाया गया और अब जो है वहाँ पे जो गैस तंसीबात हैं उनको निशाना बना दिया गया है। ईरान के वजीर खारजा सैयद अब्बास अरागची की जानिब से कहा गया है कि ये हमले ईरान ने नहीं किए, ना ही ईरान का इसमें हाथ है, ना ही इराक से जो हमले हुए हैं उनका इराक के साथ ताल्लुक है। ये हमले इसराइल की जानिब से किए गए और फाल्स फ्लैग अटैक्स जो हैं वो करके इसका इल्ज़ाम लगाया गया ईरान के हमारे याफ्ता ग्रुपों के ऊपर और अब उनको तबाही से दोचार किया जा रहा है। नाज़रीन, आज जो है वो जनूबी लिबनान का जो इलाका है वहाँ पर भी खौफनाक धमाके और पता चला है कि 700 किलोग्राम धमाका खेज मवाद के जरिए जो हिजबुल्लाह के जरिए इस्तेमाल टनल्स थी उनको उड़ा दिया गया है, उन्हें तबाह कर दिया गया है। तो इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि वो शाम के अंदर, शाम में तकरीबन ईरान की हमारे याफ्ता प्रॉक्सीज जो हैं वो बड़ी इस वक्त बिल्कुल भी इस पोजीशन में नहीं रही कि वो वहाँ पे अटैक्स करें। लेकिन जो लिबनान की हिजबुल्लाह है, उसके बाद अंसारुल्लाह यमन है, उनके खिलाफ और उसके बाद हशद शाबी इसके अंदर इराक के अंदर है, उनके खिलाफ हमलों का सिलसिला जारी है, कुर्दों के ऊपर हमलों का सिलसिला जारी है। तो अभी हमारे पास जो इत्तलात आ रही हैं नाज़रीन वो बड़ी खौफनाक हैं। बाबुल मंदब, जहाँ पे अभी रिसेंटली जो ईरान के हमारे याफ्ता अंसारुल्लाह यमन है उन्होंने कहा जी कि हम बाबुल मंदब से गुजरने वाले बहरी जहाज़ों से टैक्स लेंगे। अब बाबुल मंदब में एक बड़ा खौफनाक धमाका हुआ है। नाज़रीन, इत्तलात ये हैं कि कैमरूनियन जो फ्लैगशिप है उसको तबाह कर दिया गया है यमनी हौसियों की जानिब से। उन्होंने कहा जी कि हमने जिनको ऑर्डर्स दिए हैं अगर वहाँ से कोई भी बहरी जहाज़ आएगा उसको हम निशाना बनाएंगे। नाज़रीन, याद रहे कि इससे पहले ना तो चाइना के ना ही पाकिस्तान के बहरी जहाज़ों को यमन के अंसारुल्लाह की जानिब से निशाना बनाया गया है, बल्कि अभी कैमरूनियन जो फ्लैगशिप है ये तेल बरदार बहरी जहाज़ था जिसको बाबुल मंदब में यमनी हौसियों ने निशाना बना के तबाह कर दिया है। दूसरी तरफ नाज़रीन, आपको ये पता चले कि यमनी फ़ौज के तर्जुमान जनरल याहिया सरी की जानिब से एक ताज़ा तरीन इंटरव्यू के अंदर बयान दिया गया है जिसमें उन्होंने कहा कि इस वक्त सऊदी अरब के दरमियान और यमन के दरमियान जो सरहदी जंग है वो बढ़ चुकी है और हमारे लाखों की तादाद में लोग हैं जो मुकम्मल तौर पे तैयार हैं सऊदी अरब में दाखिल होने के लिए। अगर हमारे ऊपर ग्राउंड अटैक किया गया तो हम अपनी ग्राउंड फोर्सेज जो हैं वो इन इलाकों के अंदर दाखिल करेंगे जहां से हमारे ऊपर अटैक हो रहे हैं और उनको कैप्चर कर लेंगे। यानी इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि ग्राउंड ऑपरेशन की सूरत में फिर इसके मामलात के अंदर जब सऊदी अरब पे हमला होगा तो पाकिस्तान को भी मैदान में आना पड़ेगा, पाकिस्तान को भी इस जंग में पार्टिसिपेट करना पड़ जाएगा। तो ये चीज़ें इस वक्त नाज़रीन चल रही हैं। दूसरी तरफ आपको ये भी बताते चले नाज़रीन कि सूरत हाल काफ़ी ज़्यादा परेशान कुन इसलिए भी है
کیونکہ سعودی عرب کے ساتھ ساتھ جو دیگر عرب ممالک ہیں وہ اب کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے معاملات جو ہیں ان کو یا تو سالو کیا جائے یا پھر طاقت کا استعمال کیا جائے۔ اب طاقت کا استعمال کر کے نہ تو اسٹریٹ آف ہرمز جو ہے وہ امریکہ کھلوا سکے اپنے پورے اتحادیوں کے ساتھ، اور آپ کو پتہ ہے کہ پورے مشرقی وسطیٰ کے اندر 36 فوجی اڈے ہیں ان کے، اس کے باوجود وہ اس کو نہیں کھلوا سکا، تو پھر یہ عرب ممالک ایسے کیسے کر سکیں گے؟ تو ناظرین، باب المندب والا معاملہ جو ہے وہ ایک نیا پھڈا پوری دنیا کے لیے بن چکا ہے۔ دوسری جانب اسٹریٹ آف ہرمز سے اب باقاعدہ طور پہ کارگو شپس جو ہیں انہوں نے گزرنا تو ہے ہی، تو اب قطر کا جو بحری جہاز ہے کل ناظرین جو گزرا ہے، اب اس نے ٹیکس جو ہے باقاعدہ طور پہ ایران کی حکومت کو پے کیا ہے، اور پے کرنے کے بعد یہ جو بحری جہاز ہیں یہ یہاں سے گزرا ہے، اور اب یوں سمجھ لیجیے کہ باقاعدہ طور پہ ٹیکس پے کر کے گزرنے والا پہلا ملک جو ہے وہ قطر بن چکا ہے۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت معاملات خاصے پریشان کن بنتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ اس وقت مشرق وسطیٰ کے اندر ایران جو ہے وہ انہوں نے بالکل واضح الفاظ میں کہا ہے کہ ہم اسلامی ممالک کے اوپر حملے کرنے میں نہ تو اس کے حق میں ہیں اور نہ ہی ان کے اوپر ہم اٹیک کر رہے ہیں، اور ہم نے جو اٹیک کرنے وہ ہم امریکی ایئر بیسز کو نشانہ بنا رہے جو انہی ممالک نے ان کو دی ہوئی ہیں۔ حالانکہ انہی ممالک نے ایران پر حملے کرنے کے لیے یہ ایئر بیسز ہی تھیں، کیونکہ امریکہ نے تو ان کو لیا تھا ایران کی اپنا ان عرب ملکوں کی حفاظت کے لیے، لیکن عرب ملک جو ہیں ان کے لیے تباہی کا باعث جو ہے یہی فوجی اڈے بن چکے ہیں۔ دوسری طرف ناظرین، ایک اور بڑی اور اہم خبر ہے، وہ ہے ناظرین پاکستان کے حوالے سے۔ پاکستان عرصہ دراز سے پوری دنیا کو بتاتا آ رہا ہے کہ افغانستان کے اندر بھارت کی خفیہ ایجنسیاں اور بھارت جو ہے وہ باقاعدہ طور پہ ملوث ہے پاکستان میں حملے کروانے کے لیے۔ تو ناظرین، اب جو ایران کے سابق انٹیلیجنس چیف ہیں انہوں نے مسعود اندرابی، انہوں نے آج جو ہے وہ ڈپلومیٹ کو ایک انٹرویو دیا ہے۔ ڈپلومیٹ کو انٹرویو دیتے ہوئے مسعود اندرابی نے کہا ہے کہ جو کچھ اس وقت افغانستان کے اندر ہو رہا ہے وہ بھارت کی اماں پہ پاکستان کے خلاف کروایا جا رہا ہے۔ بھارتی حکومت کی فنڈنگ سے ہی پاکستان میں دہشت گردی کروائی جا رہی، پہلے بھی کروائی جاتی رہی۔ تو چونکہ ناظرین وہ ایک انٹیلیجنس چیف رہا ہے اور ان کی جو سورسز ہیں یا ان کی جڑیں کافی زیادہ گہرائی میں ہوتی ہیں اور ان کو تمام تر چیزوں کو پتا، اور پہلے بھی آپ کو پتا ہے کہ پاکستان کے خلاف بھارت جو ہے وہ افغانستان سے دہشت گردی لانچ کرتا رہا ہے۔ تو اب جو مسعود اندرابی ہے اس کی جانب سے تصدیق کر دی گئی ہے کہ افغانستان کے اندر انفیکٹ بھارت بیٹھا ہوا ہے جو براہ راست پاکستان کو نشانہ بنا رہے ہیں دہشت گردوں کے ذریعے۔ تو اس سے ناظرین اب کسی قسم کا کوئی ابہام باقی نہیں رہتا کہ پاکستان میں اس وقت یہ دہشت گردی کے پیچھے کس کا ہاتھ ہے۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں پاکستان کی مسلح افواج کی جانب سے روزانہ کی بنیاد پہ دہشت گردوں کے خلاف بڑے پیمانے پہ آپریشنز کیے جا رہے ہیں۔ اس وقت بلوچستان کی عوام جو ہے انہوں نے بھی پاک فوج کے شانہ بشانہ ہتھیار اٹھائے ہوئے ہیں اور دہشت گردوں کے قلع کما کرنے کے لیے، ان کا خاتمہ کرنے کے لیے اس وقت بڑے پیمانے پہ آپریشنز جاری ہیں۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتا چلیں خوزدار کے اندر اور اس کے بعد لکی مروت کے علاقے کے اندر اور اس وقت چمن کا جو ایریا ہے وہاں پہ دہشت گردوں کی بڑی تعداد کو انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کے اندر جہنم حاصل کیا جا چکا ہے، اور ابھی سے تھوڑی دیر پہلے بھی کچھ اطلاعات آ رہی ہیں کہ مسون کے علاقے میں 2 بارود سے بھری ہوئی گاڑیاں جو کہ خود کش دھماکوں کے لیے تیار کی گئی تھیں، ان کو تیار کیا جا رہا تھا کہ ان کو جا کے ٹارگٹ پہ بھیجا جائے اور ہٹ کیا جائے۔ تو ناظرین، ان 2 تیار کھڑی گاڑیوں کو ایک کمپاؤنڈ کے اندر پاکستانی مسلح افواج نے، پاکستان کی جو ڈرون فورس ہے اس نے شیپرڈ ڈرون سے اٹیک کر کے تباہ کر دیا ہے، جس میں بڑی تعداد میں دہشت گرد ہلاک اور زخمی بھی ہوئے ہیں اور بڑی تباہی جو ہے وہ ہوئی ہے اس بارود کے پھٹنے سے جو کہ انہوں نے پاکستان کے اندر دہشت گردانہ حملوں کے لیے تیار کر رکھے تھے۔ تو ناظرین، اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ دشمن اس وقت ہر ممکن کوشش کر رہا ہے کہ پاکستان کو جتنا ہو سکے وہ نقصان پہنچائے، لیکن اس وقت ان کی دال نہیں گل رہی، کیونکہ پاکستان کی جو فوجی جوان ہیں وہ اس وقت سیسا پلائی دیوار بنے ہوئے ہیں ان کے سامنے، اور آپریشن اول العزم کے اندر، آپریشن شوبان کے اندر بڑی تعداد میں دہشت گردوں کا مارا جانا، یہ BLA اور BLF کے جو دہشت گرد ہیں اس وقت ان پہاڑوں میں جہاں پہ یہ چوہے چھپے ہوئے تھے وہاں پر اس وقت بہترین اور زبردست قسم کے پریسائز اٹیک کیے جا رہے ہیں، اور ان میں ہونے والی ہلاکتیں وہ اس طرف اشارہ کر رہی ہیں کہ دشمن کے پاؤں اس اکھڑ چکے ہیں، یہ آخری سانسیں لے رہی ہے دہشت گردی۔ اب اس کے بعد انشاءاللہ ایک جو ہے وہ پرامن بلوچستان جو ہے وہ اس کا ثمر ہوگا۔ بے شک جب بھی کوئی
امن کہیں پہ قائم ہوتا ہے تو شہیدوں کے لہو پہ ہوتا ہے۔ ہمارا سلام ہے وطن کے ان بیٹوں کو جنہوں نے اس امن کو قائم کرنے کے لیے اپنی قربانیاں دی ہیں اور جو دے رہے ہیں، انشاءاللہ سرخرو ہوں گے اور وطن عزیز میں جو ہے وہ امن کا گہوارہ بنے گا۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔